बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम। सीरीज़ फ्राम आदम टू मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एपिसोड 57 में आपको खुशामदीद कहते हैं और हम आपको बताते हैं कि हिजरत के बाद पहला साल तारीख़ की रोशनी में हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कैसे गुजरा। मस्जिद कबा जो मुसलमानों की पहली मस्जिद है, उसकी तामीर कब और कैसे हुई। असहाबुल सफ़ा पहला इस्लामी मदरसा कब और क्यों और कैसे तामीर किया गया। और पहली रियासत इस्लामी रियासत मदीना कहलाई गई, उसमें आपका इस्तकबाल कैसे किया गया। नाज़रीन कराम, पिछले एपिसोड में आपने हिजरत का पूरा वाक़या सुना कि किन तकालीफ का साथ करते हुए आप मक्का से मदीने पहुँचे और हज़रत बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आपके शाना बशाना रहे। शहर के लोगों को हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मक्का से रवानगी की इत्तला मिल चुकी थी। ग़ालिबन उन्हें ये भी इल्म था कि आप रात से सुबह तक सफ़र और दोपहर को आराम करते हुए आ रहे हैं, इसलिए वो रोज़ाना फजर अदा करते ही आपके इंतज़ार में शहर के बाहर आते और दूर दूर तक नज़रें दौड़ाते। जब गर्मी ज़्यादा हो जाती तो वापस लौट जाते। आखिर एक दिन जबकि सूरज खासा बुलंद हो चुका था, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यस्रब की नौहावी बस्ती कबा के करीब पहुंच गए। मदीना के लोग इस वक्त हस्बे मामूल इंतज़ार के बाद घरों को वापस जा रहे थे कि इस दौरान मदीना के एक यहूदी ने, जो अपने किले पर चढ़कर सहरा का नज़ारा कर रहा था, देखा कि बहुत दूर हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सफ़ेद कपड़ों में महफूज चले आ रहे थे। तपती रेत पर सैराब में इसका अक्स झलक रहा था। यहूदी बेसाख्ता पुकारने लगे, अहले अरब, तुम्हारी खुशबख्ती आ गई जिसके तुम मुंतज़िर थे। ये सुनते ही अंसार ने अरबों की इस्तकबालिया रस्म के मुताबिक हथियार संभाले और दीवाना वार आपके इस्तकबाल के लिए दौड़ पड़े। हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तकबालिया दरूस के दरमियान चलते रहे, यहाँ तक कि कुबा में बनु उम्र बिन औफ की बस्ती तक पहुँचकर जहाँ अक्सर महाजिन क़याम करते थे, खुले मैदान में रुक गए और खामोशी से बैठ गए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ज़हमत से बचाने के लिए खुद खड़े होकर लोगों से मिलने लगे। जिन लोगों ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले नहीं देखा था, वो हज़रत बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को आकर सलाम करने लगे। इस दौरान सूरज ऐन सर पर आ गया और गर्मी नाकाबिले बर्दाश्त हो गई। हज़रत बकर सिद्दीक़ ने अपनी चादर उठाई और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर साया कर दिया। अब सब लोगों को पता चल गया कि महतूब कौन है और खातिब कौन है। ये वाक़या पीर 8 रबी अव्वल 20 सितंबर का है। नाज़रीन कराम, इसके बाद आपको बताते हैं कि मस्जिद कुबा कैसे तामीर की गई और क्यों और किस हालात में हुआ। आप कुबा में बनु उफ़्र बिन औफ के यहाँ ठहरे, वहाँ एक मस्जिद की बुनियाद रखी जो आज भी मस्जिद कुबा के नाम से मशहूर है। यही आप नमाज़ अदा फरमाते रहते। ये दुनिया में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तामीर करदा पहली मस्जिद थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को लोगों की रखवाई हुई अमानतें वापस करने की जिम्मेदारी सौंप कर आए थे, जैसे कि पिछले एपिसोड में आपको बताया जा चुका है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु 3 दिन में ये काम अंजाम देकर रवाना है और यही कुबा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आकर मिले। कुबा में 4 दिन क़याम करके जुम्मा 12 रबी अव्वल सितंबर को आप मदीना की सिमत रवाना हुए। रास्ते में जुम्मा की नमाज बनी आलम बिन खौफ के महल्ले की मस्जिद में अदा फरमाई। ये इस सरजमीन में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली नमाज जुम्मा थी। इसी शाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में दाखिल हुए तो लोग रास्तों, गलियों, मकामात की छतों पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार करने के लिए जमा थे। हर तरफ नारे लग रहे थे, अल्लाह अकबर, जा मोहम्मदुन, अल्लाह अकबर, जा रसूलुल्लाह। मासूम बच्चियाँ मुसलसल सरशार होकर अशार गा रहे थे, जिसका मफ़हूम है, ए वो रसूल जो हमारी तरफ भेजे गए, आपका ऐसा दीन लाए हैं जिसकी हर हाल में पैरवी की जाएगी। हम पर शुक्र अदा करना लाजिम रहेगा जब तक अल्लाह का पुकारने वाला कोई फ़र्द बाकी रहे। काफ़िलों को रुख़सत करने वाली घाटी की ओट से 14वीं का चाँद निकला है। मदीना आमद के बावजूद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना क़याम 14 दिन तक कुबा में बनु उफ़्र बिन औफ की रईस कुलसूम बिन्त बदम के यहाँ रखा। पीर 22 रबी अव्वल को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनु नज्जार के मुसल्ला अफराद के बहुत बड़े जुलूस में मदीना की कदीम आबादी में क़याम के लिए तशरीफ़ ले गए। इस दिन शहर के बच्चे बच्चियाँ ये कहते हुए दौड़ रहे थे, ये देखो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ गए हैं। कुछ यूँ पुकार रहे थे, अल्लाह के नबी आ गए हैं। गुंजान गलियों में लोगों की जमातें आगे बढ़ कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऊँटी की महार थामे दरख्वास्त करती कि हमारे यहाँ क़याम फरमाइए, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, ऊँटी को जाने दो, ये अल्लाह के हुक्म की पाबंद है। जब अल्लाह रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने वालिद के नथियाल बनु नज्जार की गलियों में पहुँचे तो ऊँटी एक जगह खुद बैठ गई। बनु नज्जार की कमसन बच्चियाँ खुशी से गाने लगी, हम बनु नज्जार की लड़कियां हैं, क्या ही खुशी का मकाम है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पड़ोसी बनेंगे।
साथ ही हज़रत अबू अयूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला का 2 मंजिला मकाम था। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी दरख्वास्त पर इनके घर की निचली मंजिल में क़याम फरमाया। यहूदी के आलम अब्दुल्ला बिन सलाम इस दिन अपने बाग से खजूरें उतार रहे थे। वो हाजिर खिदमत हुए, अलामात नबूवत को नजूमी पहचाना और इस्लाम ले आए। जिस जब मदीना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बन गया, ये शहर अब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का शहर था। ये आपका मस्कन, आपके जानलेवा, आपका नान लेवा का वतन और दीन इस्लाम का पहला मरकज़ था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाने के बाद ऐसा लगता था कि इस शहर की हर चीज़ एक नए रंग में ढल गई है। एक रोशनी थी जो हर शय के अंदर उतर गई थी। इसे हम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के सिवा कोई और नाम नहीं दे सकते। ये तारीख़ का एक अनोखा वाक़या था। ऐसे कभी नहीं हुआ था कि सदियों कदीम एक शहर किसी की मोहब्बत में यूँ ढल जाए कि अपना नाम तक मिटा दे और शहर में आबाद कबाइल अपना साब के हस्ब व नफ्स को फरामोश करके इस एक शख्स से नस्बत के हवाले से पहचाने जाने लगे। मगर यहाँ यही हुआ, लोग अपने वतन के नाम यशरब को भूल गए। ये अब नबी का शहर था, इसे मदीना उन नबी कहा जाने लगा। पहले लोग ओस, खजराज और इनकी ज़ेली शाखों से पहचाने जा रहे थे। अब हर तफरीक एक वहदत में बदल गई। आपको यशरब की पूरी तारीख पिछले एपिसोड में बताई जा चुकी है, मुलाहजा फरमा दीजिए ताकि आपको तारीख की सही समझ आ जाए और जान जाइए कि ये यशरब जो अब मदीना कहलाता है तारीख के कैसे गुमनाम में था। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें अंसार का खूबसूरत नाम दिया, जिसमें दीन की मदद व नुसरत करने का हवाला झलकता है। मक्का से आए हुए लोगों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने महाजिन का लक़ब दिया। अब शहर मदीना नबी था और शहरी महाजिन और अंसार अब हर चीज़ इस्लाम से ताल्लुक़ का पता देती थी और हर शह नाता दीन के लिए कुर्बानी और जान निसारी की बुनियाद रखा था। मस्जिद नबी इस्लाम का नया मरकज़ था। यहाँ तशरीफ़ लाते ही हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले हज़रत अबू अंसारी के घर के सामने ज़मीन के एक खाली पर एक मस्जिद तामीर करने की तवज्जो दी। ये ज़मीन 2 यतीम लड़कों सुहेल और सुहेल की मालकियत थी। उन्होंने मस्जिद की तामीर का सुनकर ज़मीन देना चाही, मगर आपने इस्सार करके उन्हें कीमत दिलवाई और मस्जिद की तामीर शुरू कर दी। मस्जिद क़ुबा बैतुल मुक़द्दस के रुख पर था। इसकी दीवारें कच्ची ईंटों से, सतून खजूर के तनों से और छत खजूर की शाखों से बनाई गई। लंबाई 105 फुट और चौड़ाई 90 फुट थी। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद की तामीर बज़ाते खुद हिस्सा लिया। आप ईंटें उठा कर लाते और मुसलमान ये देखकर मज़ीद खुश व जज्बे से काम करते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिम्मत और दिलकशी देखकर फरमाते, ए अल्लाह, असल उजरत तो आखिरत की उजरत है, बस तू अंसार और महाजरीन पर रहम फरमा। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक अहम तरीन मसला महाजिन की आबादी था, जो अपना सब कुछ छोड़ छाड़ कर यहाँ आ गए थे। चुनांचे आपने इसके हल के लिए मवाक़ा का मुआहदा करके हर बेकस महाजिर को किसी न किसी खुशहाल अंसार का भाई बना दिया, ताकि इसे तकालीफ और परेशानी के वजह यहाँ रिश्तेदारी की कमी महसूस ना हो। अंसार ने इस मौका पर बेमिसाल इसार का सबूत दिया। अपने महाजिर भाइयों को मकानात, बागात और में निस्फ़ की पेशकश की। महाजिर ने जवाब में कनात और शुक्रगुज़ारी का मुज़ाहरा किया और बक़द्र ज़रूरत मदद लेने ही पर उक्ता किया। हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 7 माह तक हज़रत अय्यूब अंसारी के मकाम में रईश पज़ीर थे। इस दौरान आपने अपने खादिम ज़ैद बिन हारिसा अबू राफ़ा को खुफिया तौर पर मक्का भेजकर पिछले रह जाने वाले अहले यहाँ के हज़रत सूदा और उम्मे कुलसूम और फ़ातिमा को मदीने बुलवाया। हज़रत रुक़िया पहली हज़रत उस्मान के साथ मदीना आ चुकी थी। अलबत्ता बड़ी साहबी हज़रत ज़ैनब अपने शौहर अबू लआफ़ के यहाँ मक्का में थी। इस तरह हज़रत अबू बकर ने अपनी बेटियों इस्मा, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा और अपने बेटे अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को भी बुलवा लिया। जब मस्जिद नबी और फिर इसके साथ हजूर की रिहाइशगाह की तामीर मुकम्मल हो गई तो आप अपने मकाम में तशरीफ़ ले गए। आपकी इस रिहाइशगाह में हर सूदा और हर आयशा के लिए अलग अलग हुजरे तामीर किए गए। इस मौका पर हर आयशा सिद्दीक़ा की रुख़सती नहायत ही सादगी से अमल में आई गई और हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर अपने हुजरे में मुंतकिल हो गई। ये शव्वाल सन 1 हिजरी का वाक़या है। नाज़रीन कराम, कुरान मजीद का नुज़ूल मुसलसल जारी था और मदीना की नई इस्लामी रियासत के माहौल के मुनासिब आयात नाजिल होती जा रही थी, जिनमें अहकाम का तनासब मक्की सूरत से बहुत ज़्यादा था। महाजिन में बहुत से अफराद ऐसे नादर थे कि अब तक इनके घर बार और माश का कोई इंतज़ाम नहीं हो सका था। इनको मस्जिद नबी के जनूबी गोशे में हज़रत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिजरे के करीब था एक चबूतरे पर जगह दी गई थी, जिसे सफ़ा कहा जाता था। ये लोग जो असहाब सफ़ा के नाम से मशहूर हुए, दिन पर वहीं रहते, कुरान करीम की आयात और हजूर की इरशादात सुनते, उन्हें याद करते। रात के वक्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें खाने के लिए इन दीगर सहाबा के साथ भेज दिया करते जो अपने माश का इंतज़ाम कर चुके थे। सफ़ा के बाद फ़करा को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुद अपने घर ले जाते और ये सफ़ा जो था ये इस्लाम का पहला मदरसा कहलाया गया। अब तक ज़ोहर, असर और इशा की नमाज़ें 2-2 रकात पढ़ी जाती थी। मदीना में आने के बाद कुछ दिनों बाद 2-2 की जगह 4-4 रकात फ़र्ज़ कर दी गई।
گئی۔ مسلمان اس وقت اوقات صلات کا اندازہ کر کے مسجدوں میں جمع ہو جاتے۔ نماز کے لیے بلانے کا کوئی طریقہ مقرر نہیں تھا۔ یہودیوں نصرانیوں کے طریقے مثلاً باجے یا گھنٹیاں بجانے کو حضور نے پسند نہیں فرمایا۔ آخر کار اللہ تعالیٰ نے عبداللہ بن زید رضی اللہ عنہ کو خواب میں اذان کا طریقہ تلقین فرمایا اور اللہ تعالیٰ نے حضور نے اس طریقے کو جاری فرما دیا۔ پہلی اذان کا اعزاز حضرت بلال حبشی کو ملا جو مسجد نبی کے مستقل مؤذن قرار پائے۔ اب صدیوں بعد اللہ کے بندوں کو اللہ تعالیٰ کی زمین پر ایک پرامن ماحول میسر آیا تھا جہاں وہ آزادانہ طور پر اللہ کا نام بلند کر سکتے تھے، اس کی توحید کی دعوت دے سکتے تھے اور اس کے دین کو پھیلانے کی ہر ممکن تدابیر کر سکتے تھے۔ یہ وہ معاشرہ تھا جس کی صدیوں سے روح انسانی کو تلاش تھی۔ چنانچہ یہودیوں کے عالم عبداللہ بن سلام جو حق کے ملاشی تھے، اسلام اور پیغمبر اسلام کی ان خوبیوں کو نظر انداز نہ کر سکے جن کا ذکر گزشتہ کتاب میں بھی تھا۔ وہ اسلام لے آئے اور معاشرے کا ایک حصہ بن گئے۔ حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ عنہ جو طویل زمانہ پہلے آتش پرستی توبہ کر کے ایران سے نکلے تھے اور حق کی تلاش میں کتنے ہی پادریوں اور رہبروں کی خدمت میں رہ چکے تھے، آخر کار نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھتے ہی سمجھ گئے کہ یہ دنیا کی نجات اسی ہستی کی پیروی ہے۔ دل کی دھڑکنوں پر لبیک کہتے ہوئے وہ بھی اسلام لے آئے۔ سچائی اور حق کی طلب گاروں کو مدینہ میں اپنی اصلی حالت پر لانے کے لیے ہر چشمہ شیریں مل گیا تھا۔ مدینہ منورہ میں ہر طرف امن و امان کا ماحول ملنے کے باوجود اسلامی رائے خطرات کی زد سے باہر نہ تھی۔ مدینہ منورہ میں دو گروہ مسلمانوں کے سخت مخالف تھے، منافقین اور یہودی۔ منافقین وہ بدقسمت لوگ تھے جو اسلام کی روشنی کو اتنی قریب سے دیکھ کر بھی محروم تھے۔ یہ وہ لوگ تھے جو نفاق کے مریض تھے۔ نفاق یا درلا پن تھا ایک نفسیاتی کمزوری اور اخلاقی بیماری ہے جس کی ابتدا حسد، جلن، نفرت سے ہوتی ہے۔ یہ ایسے ماحول میں پروان چڑھتی ہے جہاں دشمنی کا نکلنے کا کھلا کھلم اعلان ہوتا ہے، جہاں کسی سے کھلا کھلم ٹکر لینا بھی ان کو برا نہیں لگتا۔ ان مرض کا زیادہ تر وہ لوگ شکار ہوتے ہیں جو طبی طور پر کینہ بر، حاسد اور مغرور ہوتے ہیں۔ اس کے ساتھ بزدل مگر مکار، چلاک اور چرب زبان بھی ہوتے ہیں۔ ایسے لوگ بزدلی کی وجہ سے حق کی کھلم کھلی دشمنی اختیار کرتے ہیں اور چلاکی و چرب زبانی کی صلاحیت استعمال کرتے ہوئے اپنی منفی خیالات کے اثر میں ہمدردی اور خیر خواہی پر پردہ ڈال دیتے ہیں۔ مکہ میں دشمنوں کو اسلام کے خلاف سب کچھ گزرنے کی طاقت تھی، اس لیے وہاں نفاق کا سوال ہی نہیں تھا۔ مدینہ میں اسلام کو قوت حاصل ہو گئی تھی، اس لیے یہاں اسلام اور نبی کے مخالفین دب گئے اور اس کی مخالفت نے منافقت کا رنگ اختیار کر لیا۔ آخر منافقین کا تعلق اوس اور خزرج ہی سے تھا جن کی اکثریت سچے مسلمانوں پر مشتمل تھی، مگر انہیں گھرانوں میں کہیں کہیں منافقین بھی چھپے ہوئے تھے۔ منافقانہ روش میں سب سے آگے خزرج کا سردار عبداللہ بن ابی بن سلول تھا جسے کچھ مدت پہلے اوس اور خزرج اپنا مشترکہ حکمران ماننے پر آمادہ تھے۔ اس کی رسم تاش پوشی باقی تھی کہ شمع رسالت کی روشنی سے اس کے عقیدت مندوں کو اپنا حلقہ بگوش بنا لیا۔ اس دن سے وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سخت حسد اور نفرت کرنے لگا۔ وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی بادشاہت کے خاک میں مل جانے کا ذمہ دار سمجھتا تھا، اس لیے اس نے مدینہ کے انقلاب سے ایک قسم کی لاطلقی اختیار کر لی اور پس منظر میں چلا گیا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تشریف آوری کے بعد وہ آپ کے ہاتھ پر بیعت کرنے میں ٹال مٹول کرتا رہا۔ یہ بات قابل ذکر ہے کہ اکثر منافقین سن رسیدہ عمر دہیڑ بھی تھے، ان میں ایک دو کے سوا کوئی نوجوان نہ تھا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ نوجوانوں میں نئی سچائی قبول کرنے کی صلاحیت زیادہ ہوتی ہے اور وہ حق کے لیے قربانی دینے پر جلد آمادہ ہو جاتے ہیں، جبکہ بڑے بوڑھے اپنے تجربے اور مرتبے کے رحم میں عموماً حق کے سامنے جھکنے سے انکار کر دیتے ہیں۔ مکہ میں اسلام لانے والے بھی زیادہ تر نوجوان تھے۔ مدینہ میں یہ تجربہ بھی سامنے آیا۔ خود عبداللہ بن امی کے بیٹے عبداللہ اور بیٹی جمیلہ سچے دل سے اسلام لے آئے تھے، مگر وہ اپنے نفاق پر بدستور جمع رہا۔ ایک دن رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چند صحابہ کے ساتھ گدھے پر سوار بنو الحاص بن خزرج کی طرف تشریف جا رہے تھے۔ مدینہ میں کچھ لوگ ابھی تک اسلام سے محروم تھے، اس لیے راستے میں ایک جگہ غیر مسلم عرب، یہودی اور مسلمان اکٹھے بیٹھے دکھائی دیے۔ عبداللہ بن ابی ان میں نمایاں تھا۔ سواری سے گزرنے سے گرد اڑی تو ابن امی نے کپڑے سے منہ ڈھانک لیا اور حقارت آمیز لہجے میں بولا، دھول مت اڑاؤ۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت کی نیت سے وہاں ٹھہر گئے، سب کو سلام کیا اور قرآن مجید کی چند آیات سنائیں۔ عبداللہ بن ابی امی کہنے لگا، صاحب اگر تمہاری بات سچی بھی ہو پھر بھی مجھے یہ انداز پسند نہیں۔ ہماری محفلوں میں آ کر ہمیں تبلیغ مت کیا کرو، جو تمہارے پاس جائے اس کو سنایا کرو۔ اس اثار پر حضرت پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہمراہ ہی مشتعل ہو گئے، لوگ ایک دوسرے پر ٹوٹ پڑے، ایک ہنگامہ مچ گیا۔ آپ نے بمشکل سمجھا بجھا کر سب کو ٹھنڈا کیا۔ بہرحال اس واقعے سے یہ پتہ چلتا ہے کہ عبداللہ بن امی کے دل میں حسد کی آگ شدت سے بھڑک رہی تھی۔ مدینہ میں عبداللہ بن ابی کے ہم خیال کچھ لوگ اور بھی تھے جن کے نزدیک وہ سچ مچ مدینہ کی بادشاہت کا حقدار تھا اور مہاجرین اس کی حق تلفی کا سبب بنے تھے۔ چونکہ
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دلوں کے راز اور مہاجرین سے نفرت پال، چنانچہ انہوں نے دلوں میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور مہاجرین کے لیے نفرت پال لی۔ ان سب نے اسلام کی سچائی کے روشن دلائل سے آنکھیں بند کر لی تھیں اور آپ کی دعوت کو سیاسی مفادات کے حصول کا ایک ڈھونگ تصور کر لیا تھا۔ یہ لوگ صحیح پسندی اور بزدلی کے مریض تھے۔ بہرحال ایپیسوڈ کو آگے چل کے ملاحظہ کراتے ہیں کہ میثاق مدینہ کیا تھا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ریاست کو مضبوط خطوط پر استور کرنے، اسے اندرونی و بیرونی خطرات سے محفوظ رکھنے کے لیے حتی الامکان انتظامات فرمانا چاہتے تھے۔ چنانچہ آپ نے مدینہ ان کے اطراف میں بسنے والے قبائل اور یہود سے ایک معاہدہ کر لیا جو قانون کی بالادستی، ظلم و زیادتی کے خلاف یکجہتی، بیرونی حملہ آوروں کے مقابلے میں اتحاد، مذہبی معاملات میں آزادی، ایک دوسرے کے احترام، باہم مکر و فریب سے ارتداد، معاشی کمزور نادر افراد کی امداد اور سابقہ اچھی روایات کی برقراری کی یقین دہانی پر مشتمل تھا۔ اس معاہدے کو میثاق مدینہ کہا جاتا ہے جو دنیا کی پہلی اسلامی ریاست کا شہری دستور تھا۔ ناظرین، یہ تو کرام ہوا کچھ مدینہ منورہ کا ذکر۔ اب ہم آپ کو قریش کا ذکر سناتے ہیں جو مکہ سے نکالنے والے کی کوشش میں تھے۔ اسلام کا بکھنے نور خیر اندھیروں سے محفوظ نہ تھا۔ قریش برابر مدینہ کی ٹوہ لے رہتے تھے۔ وہ اسلام کو پھیلتا پھولتا کہاں دیکھ سکتے تھے؟ عملی اقدام کے طور پر سب سے پہلے انہوں نے مدینہ کی رئیسوں کو رغلانے کی کوشش کی اور ان کے دھمکایا کہ مسلمانوں کو پناہ دینے کا انجام اچھا نہیں ہوگا۔ انہوں نے خزرج کے سردار عبداللہ بن امی کو خط لکھا جو ویسے بھی آپ سے نفرت کرتا تھا۔ تم نے ہمارے آدمی کو اپنے ہاں پناہ دی ہے۔ ہم اللہ کی قسم کھاتے ہیں اگر تم ان کے اپنے ہاں سے بے دخل نہیں کرو گے تو ہم لشکر لے کر تم پر چڑھ دوڑیں گے، تمہیں قتل کر کے تمہاری عورتوں کو باندیاں بنا لیں گے۔ قریش کو اس وقت قطر اندازہ نہیں تھا کہ عبداللہ بن امی جو خود مسلمانوں کی آمد سے کتنا بد دل ہے، انہیں مدینہ سے نکال باہر کرنا چاہتا ہے، مگر چونکہ اس وقت خود عبداللہ بن ابی کا اکثر قبیلہ مسلمان ہو چکا تھا، اس لیے وہ چاہتے بھی قریش کی اس مطالبے کی تکمیل نہ کر سکا۔ اس کے ساتھ ساتھ قریش نے مدینہ کی ناکہ بندی کرنے کی بھی پوری کوشش شروع کر دی۔ مکہ سے مدینہ آنا تک آباد اکثر قبائل قریش کی حلیف تھے۔ قریش نے سب کو مسلمانوں کے خلاف بھڑکا دیا اور جنوب کی طرف سے بھی مسلمانوں کو راہ بند کر دی۔ یہی وجہ تھی کہ یمن اور اس کے گرد و نواح میں اسلام قبول کرنے والے لوگوں کا مدینہ آنا جانا ایک مدت تک بہت مشکل رہا، کیونکہ انہیں قریش اور اس کے خلیف قبائل کے درمیان سے گزرنا پڑتا تھا۔ قریش کی ان سرگرمیوں سے مسلمانوں کو خطرہ رہتا تھا کہ کسی وقت مدینہ پر حملہ نہ کر دے۔ اسی وجہ سے مدینہ میں مسلمانوں کو ہر گھڑی کے لیے تیار رہنا پڑتا تھا۔ ان کا معمول تھا کہ ہتھیار باندھ کر مسلح حالت میں سوتے تھے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قریش کے ناپاک عزائم کی خبروں سے اس قدر تشویش تھی کہ راتوں کو چونک جاتے اور بیدار رہا کرتے تھے۔ اس دوران ایک بار مکہ کے ایک رئیس نے مدینہ کی چرواہوں پر حملہ بھی کیا اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مویشی بھی لوٹ لیے۔ یہ واقعہ ربیع الاول سن 2 ہجری کا ہے۔ قریش کی یہ تمام خطرات خطرے کی گھنٹی تھے۔ اب مدینہ کی اسلامی ریاست کا خاموش بیٹھے رہنا اپنے مفاد سلامتی کو نظر انداز کرنے کے مترادف تھا۔ یہی وہ زمان تھا جب قرآن مجید نے جہاد کی اجازت دی اور سورۃ حج کی آیات نازل ہوئیں۔ جہاد کی اس ابتدائی مرحلے میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے اپنے وسیع تر مفہوم میں واضح تھا۔ اس اسلامی ریاست کو چلانے اور اسلامی ریاست کو قائم کرنے کا ایک اہم ستون تھا جہاں سے تلوار چلانے اور حملہ کرنا ناکام نہیں، بلکہ یہ ایک اسلامی ریاست کو محفوظ رکھنے، ان کے دشمنوں سے نمٹنے اور حق و ریاستی طاقت کے سر بلند ہونے کے لیے ایک طریقہ کار بتایا گیا تھا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس قبل کسی فوج یا قبیلے کے سردار نہیں رہے تھے۔ نبوت کے بعد آپ کی زندگی شب و روز اب تک ایک دائمی روحانی پیشوا عالم کے طور پر گزری تھی، مگر مدینہ میں تشریف لانے کے بعد آپ پہلے سیاسی امور کی بھاگ دوڑ سنبھالتے، پھر عسکری امور کی ذمہ داری بھی آپ پر آن پڑی تو آپ ایک معجزانہ صلاحیت کے ساتھ جہاں سیاسی و عسکری معاملات میں بھی سیادت کی چوٹی پر نظر آئے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے قریش کو ان کی اوقات یاد دلانے اور اسلامی ریاست کو ان کی متوقع سازش اور خطرات سے بچانے کے لیے مختلف تدابیر اختیار فرمائیں۔ آپ نے مدینہ کے مغرب میں ساحل تک بسنے والے آبادیوں اور قبائل سے معاہدے کیے اور انہیں ایک وفاق کے تحت لانے کی کوشش کی۔ اس سلسلے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 60 مہاجرین کے ساتھ وہ سفر کیا جسے پہلا غزوہ ابوا کہا جاتا ہے۔ یہی وہ جگہ تھی جہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ ماجدہ آپ کو تنہا چھوڑ کر فوت ہوئی تھیں اور یہی ان کی قبر تھی۔ یہاں آپ بنو سمرہ سے اتحاد و تعاون کا معاہدہ ہوا۔ یہ سفر سن 2 ہجری کا واقعہ ہے۔ جماعت الثانی میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم عشرہ گئے اور بنو مطہر سے عہد و پیما کیا۔ اس طرح جوہینہ قبیلے کو جو مدینہ سے 30 میل دور پہاڑوں پر آباد تھا کم از کم اس حد تک آمادہ کر لیا گیا کہ وہ لڑائی میں قریش کا ساتھ نہیں دیں گی۔ اسی سال آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اوائل شعبان میں ینبع گئے، پھر وسط شعبان میں صفان تشریف لے گئے جہاں بنو غفار اور بنو اسلم سے اس طرح کا حلیفانہ معاہدہ ہوا۔ ایسے سے بہت سے
معاہدے اور تدابیر سے آپ اس بات پر مطمئن ہو گئے کہ اب اگر مکہ حملہ کرے گا تو ہم جہاد کے لیے مکمل تیار ہیں۔ مسلمان اب تک بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھا کرتے تھے، مگر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دلی خواہش تھی کہ نماز کے لیے قبلہ قبہ اللہ کو بنایا جائے، کیونکہ اسی مرکز سے ہزاروں برس پہلے توحید کا پیغام جاری ہوا تھا اور اللہ کا پہلا گھر یہی تھا جس کی عظم و حرمت تمام عبادت گاہوں سے بڑھ کر تھی۔ آخر ہجرت کے 1 سال 4 ماہ 15 شعبان 2 ہجری کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور تمام مسلمانوں کو کعبہ کی طرف نمون کر کے نماز ادا کرنے کا حکم دے دیا گیا۔ یہودیوں نے اس پر جو اعتراضات کیے سورۃ بقرہ میں اس کے دندن شکن جواب دے دیے گئے۔ مکہ میں مشرکین بھی یوم عاشورہ 10 محرم کا روزہ رکھتے تھے اور اس دن کعبہ کو نیا غلاف پہنایا جاتا تھا۔ اسلام میں 10 محرم کا روزہ فرض قرار دیا گیا اور مسلمان اس کا پورا اہتمام کرتے تھے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جن دنوں مدینہ تشریف لائے تو یہاں یہود کو بھی 10 محرم کا روزہ رکھتے دیکھا۔ وجہ پوچھی تو انہوں نے کہا یہ مبارک دن ہے جس میں اللہ نے بنی اسرائیل کو ان کے دشمن فرعون سے نجات دی، بس موسیٰ نے روزہ رکھا۔ حضور نے فرمایا میں تمہاری نسبت موسیٰ کے تعلق کا زیادہ حقدار ہے، میں تمہاری بنسبت موسیٰ سے تعلق کا زیادہ حقدار ہوں۔ آپ نے حسب معمول اس دن روزہ رکھا اور مسلمانوں کو بھی اس دن کا حکم دیا۔ مشرکین کا یہ طرح لہو ہے کہ حضور نے یہود کی پیروی میں روزہ کہا، در حقیقت یہ روزہ مسلمان مکہ میں بھی رکھتے تھے، یہاں فقط یہ بتایا گیا تھا کہ حضرت موسیٰ کے اصل پیروکار ہم ہیں نہ کہ تم۔ رمضان کے روزوں کی فضیلت بھی بیان کرتے چلیں۔ ہجرت کے دوسرے سال ماہ شعبان میں ماہ رمضان کے روزوں کی فرض کا حکم بھی نازل ہو گیا۔ عاشورہ کے روزے کی حیثیت اب نفل کی رہ گئی۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرما دیا کہ جو چاہے رکھے جو چاہے نہ رکھے، البتہ آپ نے رمضان کے روزوں کی سخت تاکید عطا فرمائی اور اس کی اہمیت فضیلت اچھی طرح واضح کر دی۔ آپ فرماتے تھے جو شخص ایمان کے ساتھ ثواب کی نیت سے رمضان کے روزے رکھے گا اور اس میں تراویح کا اہتمام کرے گا، اس کے تمام گزشتہ گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ رمضان کے روزوں کی فضیلت اللہ کی محبت میں ہر محبوب چیز کو ترک کر دینے کی عملی مشقت تھی۔ یہ روح کی پاکیزگی، دل کی صفائی، اعضاء کو گناہوں سے بچانے کی ترتیب تھی۔ رمضان اور اس کے روزے کی جو فضیلتیں قرآن مجید میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث سے معلوم ہوتی ہیں، ان کی وجہ سے روزہ صحابہ کرام کا پسندیدہ مشغلہ بن گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ صحابہ کرام رمضان کے علاوہ بھی وقتاً فوقتاً روزے رکھتے تھے۔ ناظرین کرام، امید کرتی ہوں آپ کی یہ ایپیسوڈ پسند آئی ہوگی اور تاریخ کی روشنی میں ہم اس سفر کو آگے لے کر چلیں گے۔ نیکسٹ ایپیسوڈ کا انتظار کریے۔ چینل کو لائک شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے، بھائی کو ضرور دبائیے۔ اللہ نگہبان۔